ترجمان سندھ حکومت وفاق پر برس پڑے، مرتضی وہاب نے کہا سیاسی رہنما کے کہنے پر ایک پولیس افسر کو اسلام آباد بلایا گیا، گورنر اپنا کام کریں، مداخلت نہ کریں، آئین پڑھ لیں، آپ کو وزیراعلیٰ کی بات سننا ہے نہ کسی وفاقی وزیر کی، بولے وفاقی حکومت کی غلط پالیسیوں سے ہر شخص کا استحصال ہو رہا ہے۔ گورنر صاحب یہ سوچ رہے ہیں یا وفاقی حکومت یہ سوچ رہی ہے کہ ان سازشوں سے، ان ہتھکنڈوں سے پاکستان پیپلز پارٹی کی جعلی حکومت ڈرنے والی ہے، گھبرانے والی ہے، تو یہ ان کی بھول ہے۔ گھبرانے کا وقت تحریک انصاف کا ہے، گھبرانے کا وقت تحریک انصاف کے ان لوگوں کا ہے، ہم گھبرانے والے نہیں ہیں۔ کس بیسس کے اوپر گورنر صاحب اس طریقے سے معاملات میں انٹروین کر رہے ہیں؟ سیاست ان کا کام نہیں ہے، ایگزیکٹو اختیارات کا استعمال کرنا ان کا کام نہیں ہے، ان کا ایک ہی کام ہے جو صوبائی حکومت کہے گی اس پر عمل کرنا۔ انڈیپینڈنٹ اداروں کو انڈیپینڈنٹ طریقے سے کام کرنے دیں، آپ ان کے معاملات میں دخل اندازی نہ کریں۔